Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is me सई कामरान and you're watching सई कामरान as सई YouTube channel. हाँ जी, मेरी आवाज़ से आपको पता चल रहा होगा कि हाँ जी कि मैं जा रही हूँ भाई। और अभी ये छोटी सी आइसक्रीम जो थी वो हमें एक टेस्टिंग के लिए दी गई थी। तो खैर हम एक जगह रुके थे, थोड़ा सा खाना खाए और खैर हमारी जो सफ़र का आगाज़ शुरू हो चुका है। मैं जा रही हूँ इस्लामाबाद क्योंकि कुछ काम था, कामरान की मीटिंग थी और एक जगह शादी थी जो उसको हम लोगों ने कैंसिल करके फिर हम लोग इस्लामाबाद के लिए रवा दवा हो गए क्योंकि मीटिंग ज़्यादा ज़रूरी थी, इसलिए हम लोग मीटिंग के लिए निकल गए। और कुछ प्लान भी था कि चलें अब जा रहे हैं इस्लामाबाद, इतनी दूर जा रहे हैं तो क्यों ना हम लोग कुछ ना कुछ जाएं, इधर उधर एक्सप्लोर करें। तो खैर अभी हम लोग दिन के हो चुके हैं कोई 12:30। तो जी ये हम लोग कलर कहार की पहाड़ियों से गुज़रते हुए, कितना खूबसूरत मौसम हो रहा है। मेरी आवाज़ से आपको लग रहा होगा मैं हशाश बशाश अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, हम लोग आधा रास्ता को तकरीबन क्रॉस कर चुके हैं और इंशाल्लाह ताला थोड़ी देर में हम लोग इस्लामाबाद भी पहुंच जाएंगे। और इसी तरह के मैं आपको मनाज़िर आपको बड़े हसीन और जमील दिखाती रहूँगी। तो जी हमारा सफ़र हो गया, दुआ में याद रखिएगा। और इसके साथ ही इस न्यू और अच्छी सी वीडियो के लिए जल्दी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जल्दी आगे शेयर कीजिए प्लीज़। और हाँ जी, और अपनी स्पीड के साथ हम लोग जा रहे हैं। बड़ा खूबसूरत माहौल बना हुआ है माशाल्लाह। मैं, कामरान और अब्दुल किबरिया, बस हम 3 लोग। और मेरा दिल कर रहा था कि मैं बस मैं अच्छी जगहों पे जाऊं। तो लेकिन फाइनली ये हुआ कि कामरान की मीटिंग थी, हम लोग यहाँ से गए और फिर हम लोग ने आगे रिज़ॉर्ट पे, और मुझे आपको रिज़ॉर्ट भी दिखाना था लेकिन बाय चांस अभी हम पहुँचते हैं वहाँ पे, फिर आपसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, अब ये सेकंड डे है। कामरान अपनी मीटिंग से वापस आ चुके थे और सुबह 5:45 उन्होंने जाना था अपनी मीटिंग के लिए और मीटिंग से फिर वो वापस आ गए थे 9:30 बजे वो वापस आए हैं और रूम में आ गए हैं। हम लोग रेडी होने लगे हैं, कहते चलो और नाश्ते के लिए जाते। इतनी देर में क्या हुआ है कि कामरान आए हैं। हम लोग मैंने सामान वगैरह सब कुछ सेट किया है कि चलें अभी बस निकलते, क्योंकि हमें अभी जो होटल जो है वो रिज़ॉर्ट जो था हमारा वो छोड़ना था। मुझे आपको अपना रिज़ॉर्ट का भी सारा व्यू दिखाना था कि हम लोग कहाँ पे ठहरे हैं। तो लेकिन ये हुआ कि कामरान की तबीयत ख़राब हो गई, मैं कुछ भी नहीं बना सकी क्योंकि मैं अकेली थी, साथ में अब्दुल किबरिया था और असद और मोहम्मद घर पे थे अब्बू जी के पास। तो इसलिए कुछ समझ ही नहीं आया। उस वक्त ये हुआ कि कामरान की हार्ट बीट जो है वो 188 पे चली गई एकदम से। तो कामरान का चेहरा एकदम पीला हो गया, रेड हो गया। तो उसी वक्त ही अब ज़ाहिर बात है ड्राइविंग जो है वो कामरान को ही आती थी, उन्होंने गाड़ी चलानी थी। हम लोगों ने फ़ौरन पिम्स हॉस्पिटल जो है वो लोकेशन पे डाला और फ़ौरन ही वहाँ पे पहुँचे हैं। जब एमरजेंसी पे गए हैं तो इन्होंने जाके बताया कि इस तरह मेरी हार्ट बीट जो है इतनी ज़्यादा फास्ट जा रही है। तो इन्होंने उन्होंने ECG की है, ECG में थोड़ी गड़बड़ आई है। जब वहाँ पे उन्होंने चेक की, मीटर रीडिंग से चेक किया तो 210 पे इनकी हार्ट रीडिंग चली गई। आप सोच नहीं सकते कि उस वक्त मेरी क्या हालत हो सकती थी कि मैं उस वक्त वहाँ मेरे लिए क्या, मैं एकदम से क्योंकि कामरान बिल्कुल ज़ाहिर तो मुझे फ़ील करा रहे थे कि मैं ठीक हूँ, लेकिन वो अंदर जो उनके घबराहट और जो चीज़ें भी उनके अंदर चल रही थी वो मैं बता नहीं सकती। वो मेरे लिए जो वो लम्हा था वो एकदम से आके रुक गया, क्योंकि मेरे लिए वो अनजान शहर है। कोई भी मेरे लिए वहाँ पे मेरा कोई जानने वाला नहीं था, ना कोई दोस्त अहबाब ना कोई और। तो और मैं जब बहुत ज़्यादा परेशान हो गई कि 210 पे एकदम हार्ट बीट चली गई और मतलब मेरे लिए कुछ भी, मुझे एकदम लग रहा था जैसे ब्लैंक है मेरे लिए सब कुछ।
تو میں نے اپنے بیٹے کو کال کیا کیونکہ ہم نے واپس بھی آنا تھا، اپنے گھر واپس آنا تھا اور ڈرائیو کامران نہیں کرنا تھا کیونکہ 4 گھنٹے 4.5 گھنٹے کی ڈرائیو تھی، تو اس پہ پھر ہم نے واپس آنا تھا اور کامران نے ہی ڈرائیو کرنی تھی۔ تو میں نے اسد کو کال کیا کہ اسد آپ اور محمد جو ہے کسی طریقے سے پہنچے یہاں پہ، لیکن پھر انہوں نے ایک دم سے کامران کو انجیکشن لگایا ہے، کیونکہ ایس پی وی ٹی میں یہی ہوتا ہے کہ انجیکشن لگتا ہے آئسوپٹن یا کنال تو ایک میڈیسن ہے، ٹیبلٹ ہوتی ہے، اس کا انجیکشن بھی ہوتا ہے، لیکن آئسوپٹن سے بہت جلدی کور ہو جاتا ہے۔ لیکن انہوں نے ایک اور انجیکشن لگایا تھا، تو اس سے ایک دم سے 210 سے 90 پہ آ کے اسٹک ہو گئی، لیکن اس کے بعد جیسے 90 پہ آئی ہے اور انہوں نے اور اس سے فوراً 150 پہ واپس چلی گئی ہے، تو اس سے پھر آہستہ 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 ڈاؤن ہوتی ہوئی 83 پہ آ کے اسٹیبل ہو گئی۔ تو وہ جو لمحہ تھا نا، وہ میرا جو 1.5 گھنٹہ جو میرے لیے تھا، وہ بالکل ایسا تھا کہ جیسے میں کسی ایسی جگہ پہ ہوں جو میرے لیے نہ میں اس جگہ پہ، مطلب آپ سوچ سکتے ہیں نہ، وہ مطلب بلینک ہو گئی تھی میں بالکل، کیونکہ ہم عورتوں کے لیے ہماری زندگی جو ہے وہ ایک ہماری زندگی ہی ہمارے شوہر کے اراؤنڈ ہوتی ہے، اور اس لیے وہ لمحہ ہی ایسا تھا، کیونکہ میں یہاں کسی کو نہیں جانتی اور کچھ عجیب، لیکن میں نے اپنے آپ کو بہت اسٹرانگ کیا، بہت زیادہ، کہ مجھے وہ ایسا تھا، کیونکہ کامران جو ہے وہ بار بار مجھے دیکھتے تھے اور اپنی آنکھ بند کر لیتے تھے، اور مطلب آنکھیں پھیر لیتے تھے، کبھی ادھر کبھی ادھر، وہ ان کے جو دل میں اور ان کے دماغ میں جو کچھ چل رہا تھا وہ مجھے ریئلائز ہو رہا تھا اس ٹائم۔ اور لیکن میرے لیے جو ایک دم سے جو چیز بکھر رہی تھی نا، وہ یہی چیز تھی کہ اگر خدا نہ خاصہ اللہ نہ کرے کہ اگر انہیں کچھ ہو گیا تو پھر میں کیا کروں گی۔ تو بس یہ تھا کہ، لیکن بہت کچھ سوچا تھا کہ وہاں جائیں گے اور یہ کریں گے وہ کریں گے، میں نے یہ سوچا تھا، ہماری پلاننگ تھی۔ تو مجھے کہہ رہے تھے میں نے آپ کو اسلام آباد لے کے جانا ہے، میں نے وہاں سے آپ کو پائے کھلانے ہیں، میں نے آپ کو یہ ناشتہ کرانا ہے۔ تو اس کے بعد مجھے کہہ رہے ہیں جب ٹھیک ہو گئے الحمدللہ بالکل اسٹیبل ہو گئے، تو مجھے کہتے چلو آپ کو پائے کھلاتے ہیں۔ میں نے کہا مجھے تو اب پائے کیا، مجھے کچھ بھی نہیں کھانا، آپ چلیں جلدی سے نکلیں یہاں سے۔ تو لیکن یہ کہ وہاں پیمز ہاسپٹل میں گئے ہیں، جب 5 سے 6 ڈاکٹرز جو ہیں صرف اور صرف کامران کو ڈیل کر رہے تھے نا، تو ایسی سچویشن میں نے یہاں پہ DHQ میں شیخ افرا میں دیکھی کہ ایک مریض کے اراؤنڈ، جو ایک پیشنٹ کے اراؤنڈ 7 سے 8 پیشنٹ کھڑے ہوئے تھے، اور وہ کرٹیکلی کنڈیشن میں وہ تھا۔ تو وہ میرے منظر جو ہے نا وہ میری آنکھوں کے سامنے آ گیا، اور میں آپ سوچ نہیں سکتے کہ میں کس طرح میں بیان نہیں کر پا رہی ہوں۔ تو لیکن اللہ کا کروڑوں دفعہ شکر، اللہ پاک نے زندگی دی، صحت تندرستی دی، اور اللہ پاک آگے بھی زندگی دے، صحت والی زندگی دے، تندرستی دے۔ بس آپ لوگ بھی دعا میں یاد رکھیے گا، کیونکہ ہمارے لیے تو ہماری زندگی جو ہے، ہمارے شوہر ہیں، بچے ہیں ہماری، تو اور ہم لوگ جب واپس آ رہے تھے تو سارے راستے بیچ میں بھی ایک دفعہ انہوں نے کہا کہ میری طبیعت ہو رہی ہے اس طرح کی، کیونکہ انجیکشن لگا ہوا تھا، اور اس کے بعد بھی تھوڑا سا مطلب چکر آ رہے تھے۔ تو پھر ہم لوگ ایک ریسٹ ایریا پہ رکے، اور وہاں پہ تھوڑی دیر ہم لوگوں نے ویٹ کیا، اور ان کا مطلب ان کو کوئی 1 گھنٹہ جو ہے نا انہوں نے ریسٹ لیا، نیند پوری کی تھوڑی سی، پھر اس کے بعد پھر ہم لوگ آگے کنٹینیو سفر کیا اپنا۔ خیر الحمدللہ، اللہ کا کروڑوں دفعہ شکر ہے، ہم لوگ خیر و عافیت سے گھر آئے الحمدللہ۔ گھر آئے ہیں تو کھانا وغیرہ تھوڑا گھر آ کے سکون سے میں نے کھانا دیا، روٹی بنا کے دی، اور پھر اس کے بعد انہوں نے کھانا کھایا ہے۔ کھانا کھا کے تھوڑی دیر بیٹھے ہیں، ابو کے پاس بیٹھے، ابو بھی بہت پریشان تھے، بچے بہت پریشان تھے۔ تو جب بچوں نے دیکھا ہے ایسا تو خیر گلے لگ کے رونے لگ گیا نا، تو کیونکہ بڑا ایک لمحہ مجھ سے ابھی بات ہی نہیں کی جا رہی ہے، تو میں نے تو دیکھا نا سامنے سب کچھ، تو وہ فیلنگ جو ہے وہ میں ایکسپریس کر ہی نہیں پا رہی ہوں۔ آپ لوگ بھی دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ سب طرف ہر کسی کے لیے آسانی رکھے، خیر و عافیت رکھے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ تو اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک
سب کو خوش و خرم رکھے، صحت والی زندگی دے، تندرستی دے، اور دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اور مجھے دیجیے اجازت، کیونکہ اس سے آگے میں کوئی بات نہیں کر پاؤں گی۔ اللہ حافظ۔